جب پہلی وحی آتی ہے ہمیں تو یہی بتا دیا گیا کہ جبرائیل آئے تو انہوں نے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق. ایسا نہیں ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے, فرماتے ہیں کہ جبرائیل نے سلام کرنے کے بعد پہلے آپ کو اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم پڑھایا, بسم اللہ پڑھائی, پھر کہا اقرا بسم ربک الذی خلق. کیونکہ اللہ اپنا قانون نہیں توڑتا, وہ خالق ہے مالک ہے, وہ جو چاہے کرے. اللہ فرماتے ہیں فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ, جب تم قرآن پڑھنے لگو تو پھر کیا کرو, فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ, اللہ اکبر کبیرہ. یہ قرآن پڑھنے لگے, ہم کوئی برا کام کرنے لگے ہیں, قرآن پڑھنے لگے ہیں, لیکن اللہ کہتا ہے کہ اس کو جب تم پڑھو تو پہلے میری پناہ میں آ جاؤ شیطان رجیم سے. کیونکہ اللہ نے اس کو قوت دی ہے, اللہ نے اس کی دعا کو قبول کیا ہے, اللہ نے اس کو قیامت تک کے لیے مہلت دی ہے. جب تک تم اپنے دشمن کو نہیں سمجھو گے تم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.